Tú cómo te vas a molestar, hermano. ¿Cómo te vas a molestar? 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 ¿Cómo te vas قرآن کی تعلیم نکال دی، حدیث کی تعلیم نکال دی، فقہ کی تعلیم نکال دی، فارسی ہمارے سرکاری زبان کی وہ نکال دی، تو پھر ان کے تحفظ کے لیے دیوبند میں بن سکتے حضرت شیخ الہند رہے مولانا نے مالٹا سے واپس آئے اور مالٹا سے واپسی پر آپ کو ایک سال کی بھی پوری زندگی نہیں ملی اس میں علی بڑھ اور ان سے کہا کہ انگریز نے ہمیں اور تقسیم کیا ہے آپ حساب تو ایک کرتے ہیں پہلے بھی ایک حساب حساب تو ہو جائے نہیں مانا پاکستان میں تو حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ مولانا تقی عثمانی صاحب مولانا تقی عثمانی صاحب کے والد تھے ان کی اس عبادتگاہ کے دونوں جانشین اس بات کی روایت کرتے ہیں ہمارے والد صاحب نے چار سال انتظار کیا اور اس حکومت کو کہا کہ اب پاکستان بن چکا ہے یہاں انگریز ہے نہ ہندو ہے اب ہم سب مسلمان ہیں آؤ ان کے ساتھ ایک کریں اور اس حساب کی تقسیم کو کریں چار سال کے انتظار کے باوجود یہ لوگ تب جا کر اللہ اللہ جو رویہ ہمارے ساتھ مطلب یہ کہ آپ کی مبارک ہو گیا آپ کی تعلیم پر بھی ملک اسلام کے نام پر منا تھا لیکن ہم اسلام کی بات نہیں کرتے بس دماغ روزہ رکھو اس سے ابھی بھی پڑھتے ہیں لوگ وہاں یہاں سے بڑے بڑے مسائل ہیں وہاں لیکن ہمارا پاکستان ہے کہ ایودھیا میں مودی ایک مندر کا افتتاح کر رہا ہے اور ہمارے بعد آباد مندر کا افتتاح یہ ہے آپ کی نظر